بسم اللہ الرحمن الرحیم ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب اترابا. رمضان المبارک میں قرآن مجید کی تلاوت مسلمانان بہت زیادہ کرتے ہیں. معمول کے مطابق جو قرآن مجید کی تلاوت ہوتی ہے رمضان المبارک میں اس سے کئی گنا زیادہ ہر جگہ پہ ہمیں تلاوت قرآن مجید فرقان حمید کرتے ہوئے مسلمان نظر آتے ہیں. آج میرا لالہ موسی کی ایک دکان جو کہ چاندنی چوک پہ اپنا کرنہ اسٹور کے نام سے ہے, یہاں پہ آنے کا اتفاق ہوا تو یہاں کے اوپر ایک سیل مین جن کا نام ولید گلزار ہے, ان کو میں نے دیکھا کہ وہ اپنا کام بھی کر رہے ہیں اور ساتھ ساتھ بڑے ہی خوبصورت انداز میں منفرد لہجوں کے ساتھ قرآن مجید کی تلاوت بھی کرتے ہیں. آئیے آپ کو بھی سنواتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان للمتقین مفازا حدائق واعنابا وكواعب أترابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا بل جزاء من ربك عطاء حسابا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا جزاء من ربك عطاء حسابا صدق الله العظيم.